جی हाँ सामाइन, आपने जो थंबनेल में पढ़ा है वो बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि ख़ुद देवबंदियों ही की जानिब से ये इबरतनाक और धमाका खेज़ इंकशाफ किया गया है कि अशरफ अली थानवी, जिसको देवबंदी मज़हब के लोग अपना हकीमुल उम्मत कहते हैं और उनकी तारीफ़ में ज़मीन व आसमान के क़ुलाबे मिलाते हैं, उनकी क़ब्र में और शब्बीर अहमद उस्मानी देवबंदी की क़ब्र में अज़ाब हो रहा है, जिससे आज की इस वीडियो में आपको आगाह करने वाला हूँ और इस पर दलील देने वाला हूँ, वो भी देवबंदियों के घर ही से। तो चलें बिला ताख़ीर वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं कि ये धमाका खेज़ इंकशाफ किसने किया कि अशरफ अली थानवी की क़ब्र में अज़ाब हो रहा है और क्यों अज़ाब हो रहा है। बातिल करद करेंगे हम हैं बरेली वाले। मोहतरम सामीन, देवबंदी जिसे अपने देवबंदी धर्म का हकीमुल उम्मत कहते हैं यानी अशरफ अली थानवी, उनकी तारीफ़ में देवबंदी तो क्या क्या नहीं कहते हैं, लेकिन ख़ुद अशरफ अली थानवी अपने बारे में कहते हैं कि मैं कुत्ते और सूअर से भी बदतर हूँ और यकीन नहीं हो तो कसम खा सकता हूँ। जी हाँ, ऐसा ही उसने कहा है। सबूत के लिए देखिए ये किताब, जिसका नाम है अशरफुस सवाने और इसकी जिल्द सोम चहारुम है, और इसके सफ़ा नंबर 58 पर ही देखें। खुद अशरफ अली थानवी कहता है कि मैं तो अपने को कुत्तों और सूअरों से भी बदतर समझता हूँ, अगर किसी को यकीन न हो तो मैं इस पर हल्फ उठा सकता हूँ। देखा सामीन, इन्होंने अपने आप को कैसा समझा, कुत्तों और सूअरों से भी बदतर समझा, और यकीन न होने की सूरत में हल्फ उठाने पर भी ये तैयार है। हालांकि सामीन, इसकी तो ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि हमें यकीन है कि अशरफ अली थानवी अपने कौल में यहाँ पर सच्चे हैं और वाकई कुत्ते और सूअरों से बदतर हैं। इसी तरह अशरफुस सवाने ही का ये पुराना नुस्खा देखें, इसका ये हिस्सा अव्वल है, इसके सफ़ा नंबर 69 पर देखें, वो अपने एक खिताब में भरे मजमा में क्या कहते हैं। देखिए, लिखा हुआ है कि रहा जाहिल होना, इसका अलबत्ता मैं इकरार करता हूँ कि मैं जाहिल बल्कि अजहल हूँ। सामीन, यहाँ भी अशरफ अली थानवी को मैं सच्चा मानता हूँ, लेकिन सवाल ये है कि जाहिल और अजहल में फ़र्क क्या है। जब ख़ुद उसने यानी अशरफ अली थानवी ने अपने आप को जाहिल कह ही दिया तो फिर अजहल क्यों कहा। आइए इस राज को भी आज की इस वीडियो में जान लेते हैं। इसके लिए देखिए ये किताब, जिसका नाम है गुनाहों से तौबा कीजिए। ये किताब जुल्फ़िकार नक्शबंदी की है, जिसे अली असग़र बवासीरी नसबंदी कहता है, तो अब होगा जुल्फ़िकार नसबंदी देवबंदी की ये किताब है। इसी किताब के सफ़ा नंबर 14 पर देखें वो क्या कहते हैं। देखिए, उन्वान में लिखा है जाहिल और अजहल में फ़र्क, और जो हाईलाइट जगह है वो देखें, उस पर लिखा हुआ है कि अहनब बिन कैस रहमतुल्लाह अलैह ताबईन में से हैं। एक दफ़ा वो हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो की महफ़िल में बैठे थे। हज़रत रदी अल्लाह ताला अन्हो ने उनसे पूछा, बताओ जाहिल किसे कहते हैं। उन्होंने जवाब दिया, हज़रत, जो बंदा अपनी दुनिया की खातिर अपनी आखरत को तबाह कर बैठे उसे जाहिल कहते हैं। फिर हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया कि क्या मैं आपको बताऊं कि अजहल यानी उससे भी बड़ा जाहिल कौन है। उन्होंने कहा, जी हज़रत, ज़रूर बताइए। हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, जो इंसान दूसरों की दुनिया की खातिर अपनी आखरत तबाह कर बैठे उसे अजहल कहते हैं। तो सामीन, इस हवाले से मालूम हुआ कि अशरफ अली थानवी ने ख़ुद को जो जाहिल और अजहल कहा है, इसके ज़रिए उसने अपने देवबंदियों को अपनी हकीकत बताई है कि मैंने यानी अशरफ अली थानवी ने अपनी दुनिया और दूसरों की दुनिया की खातिर अपनी आखरत तबाह कर ली है। सामीन, शायद यही वजह है कि अशरफ अली थानवी की क़ब्र में अज़ाब हो रहा है, मगर इस अज़ाब क़ब्र की वजह देवबंदियों ने कुछ और ही बताया है। मगर क्या, आइए जानते हैं। इसके लिए देखिए ये मुजल्ला सफदर गुजरात, इसका ये शुमारा नंबर 31 है और सितंबर 2013 का है ये। इसके सफ़ा नंबर 29 पर देखें, उन्वान में क्या लिखा हुआ है। जैसा कि आप देख सकते हैं, लिखा हुआ है, माहनामा हक़ नवाए एहतशाम की अफसोसनाक जसारत। मगर ऐसा क्या है जिसको अफसोसनाक जसारत कहा है। दूसरी हाईलाइट वाली जगह को देखिए, लिखा हुआ है, कराची से शाये होने वाले रिसाला हक़ नवाए एहतशाम के जून 2013 के शुमारा में अकाबिर उलमाए हक़ इमामुल औलिया हज़रत मौलाना अहमद अली लाहौरी, मुहद्दिसे कबीर हज़रत मौलाना मोहम्मद यूसुफ़ बिनूरी और हज़रत मौलाना मुफ्ती महमूद साहब वग़ैरह की सख्त तौहीन व तनक़ीस की गई है। ये रिसाला मौलाना एहतशामुल हक़ थानवी की याद में और मौलाना तनवीरुल हक़ थानवी की सरपरस्ती में निकलता है। और नीचे देखें, सबसे नीचे लिखा हुआ है, हज़रत लाहौरी, हज़रत बिनूरी
اور حضرت مفتی محمود پر یہ الزام عائد کرتے ہیں کہ انہوں نے نعوذ باللہ یہ دعویٰ کیا تھا کہ پاکستان کی حمایت کی پاداش میں حضرت تھانوی اور حضرت علامہ شبیر احمد عثمانی پر عذاب ہو رہا ہے۔ اور پھر اس کے بعد دیکھیں لکھا ہوا ہے اشرف علی تھانوی اور شیخ الاسلام علامہ شبیر احمد عثمانی کے بارے میں یہ ہرزہ سرائی کی کہ ان بزرگان ملت کو پاکستان کی حمایت کی پاداش میں قبر کا عذاب ہو رہا ہے۔ سامعین، یہاں ایک بات آپ کو بتاتا چلوں کہ اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اشرف علی تھانوی کی قبر میں اور شبیر عثمانی کی قبر میں عذاب ہو رہا ہے، یہ کسے پتہ چلا اور کس نے اس بات کا اظہار کیا؟ تو اس کا جواب آپ دیکھیں، تیسرے نمبر پہ جو ہائی لائٹ عبارت ہے اسے دیکھیں، لکھا ہوا ہے کہ کانگریسی علماء کے سرخیل پاکستان میں مولانا احمد علی لاہوری تھے، جنہیں کشف قبور کا دعویٰ تھا، اور وہ یہ دعویٰ اپنی ہفتہ وار مجلس ذکر میں بھی اور روزانہ بعد از نماز فجر کے اپنے درس قرآن میں بھی عموماً کرتے رہتے تھے۔ یہ ان کی پروپیگنڈا تکنیک تھی جس کے ذریعے وہ اپنے حلقہ ارادت میں توسیع کے خواہاں تھے، اور اس میں وہ خاصے کامیاب تھے۔ اور پھر نیچے لکھا ہے تو اس قسم کے اطلاعات مفتی محمود اور یوسف بنوری کے بس کا روگ نہیں تھیں، یہ مولانا احمد علی لاہوری کے دماغ کی ایجاد تھیں۔ مطلب یہ کہ سامعین، احمد علی لاہوری جو کہ کشف قبور کا دعویٰ کیا کرتا تھا اور اس کا اظہار اکثر اپنی مجلسوں میں کرتا تھا، جیسا کہ آپ نے ملاحظہ فرمایا، اور میری اپنی تحقیق بھی یہی ہے کہ یہ بڑبولے اپنی مجلس میں اس قسم کی بات کیا کرتے تھے۔ خیر، تو اسی حضرت لاہوری نے بتایا کہ اشرف علی تھانوی اور شبیر عثمانی کی قبر میں عذاب ہو رہا ہے، ہو رہا تھا نہیں بلکہ ہو رہا ہے، اور یہ سلسلہ یقیناً ہنوز جاری ہوگا، ورنہ اس کا بھی یہ لوگ اظہار کر دیتے کہ ہاں پہلے تو اشرف علی تھانوی کو قبر کا عذاب ہو رہا تھا مگر اب نہیں ہو رہا ہے۔ تو ایسا تو کچھ ابھی تک میری نظر سے نہیں گزرا ہے، جس کا صاف مطلب یہ ہوا کہ اشرف علی تھانوی اور شبیر احمد عثمانی آج بھی یہ دونوں عذاب قبر میں گرفتار اپنے کیے کی سزا بھگت رہے ہیں۔ محترم سامعین، یہ ساری باتیں جو آپ نے ملاحظہ فرمائی ہیں خود دیوبندی ہی دیوبندی کے خلاف کہہ رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، یعنی حق نوائے احتشام نامی رسالہ میں یہ ساری باتیں جو آپ پڑھ یا سن چکے ہیں اس میں لکھ کر شائع کی گئی ہیں، جس کا دکھ اور درد مجلہ صفدر کے اس شمارے میں جس کا حوالہ آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، اس میں اپنے دکھ درد کا دیوبندی اظہار کر رہا ہے۔ سامعین، یہاں ایک اور بات آپ سے بتا دوں کہ اس قسم کے حوالے کو میں ہمیشہ نظر انداز کرتا رہا ہوں، مگر دیوبندیوں کو دیکھتا ہوں کہ علماء اہل سنت کے مابین کسی بات پر، کسی مسئلے پر اختلاف ہو تو اسے یہ دیوبندی وہابی خوب ہوا دیتے ہیں اور خوب شیئر کرتے ہیں، خوب وائرل کرتے ہیں، اور ان کی آپسی بحث کو پوری جماعت اہل سنت کے خلاف دیوبندی وہابی استعمال کرتے ہیں۔ اس لیے آج کا یہ حوالہ پیش کر کے دیوبندیوں کو ان کی اوقات اور ان کے گھر کا اپنا آئینہ دکھا رہا ہوں، تاکہ ان کی قابل دید بے چینی سے آپ حضرات لطف اندوز ہوں، اور دیوبندی آئندہ اس قسم کے حوالے پیش کرنے سے پہلے ہماری اس ویڈیو کے ذریعے جو درد اور جو دکھ اور جو تکلیف محسوس کر رہا ہے اسے ہمیشہ یاد رکھیں، اور اس قسم کی باتیں ہمارے علماء کی شیئر کرنے سے پہلے یا اپنے باطل مقصد کے لیے استعمال کرنے سے پہلے 100 بار سوچ لیا کریں کہ دیوبندی علماء کوئی دودھ کے دھلے نہیں ہیں، ان کی بھی اس قسم کی باتوں سے ان کی اپنے گھر کی کتابیں بھری پڑی ہیں، لہٰذا دیوبندیوں کو چاہیے کہ ہوش کے ناخن لیں، اور ایسے حوالوں کے پیش کرنے سے یہ دیوبندی وہابی اگر خود کو روک لیں تو ہم بھی رک جائیں گے، ورنہ جب علماء اہل سنت کا یہ خادم اس میدان میں جب آ ہی گیا ہے تو اب وہ سب کچھ دیوبندیوں کے گھر کے دنیا کے سامنے لا کر پیش کر دوں گا، دنیا کے سامنے رکھ دوں گا، جس کا ان دیوبندیوں وہابیوں نے خواب میں بھی خواب نہیں دیکھا ہوگا، اور کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا کہ ہمارے گھر میں اتنے گند ہمارے مولویوں نے پھیلائے ہوئے ہیں۔ لہٰذا دیوبندی اگر عقل سے کام لے اور آئندہ ایسی باتیں شیئر نہ کریں یا پھر آپسی اختلافات کو ہوا نہ دیں اور اپنے باطل مقصد کے لیے استعمال نہ کریں تو پھر ہم بھی رک جائیں گے، ورنہ میدان میں تو میں آ ہی چکا ہوں، اب آگے دیکھیے کیا کیا ہوتا ہے۔ تو بس سامعین و ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ مجھے امید ہی نہیں بلکہ یقین ہے آج کی یہ ویڈیو آپ کو کافی پسند آئی ہوگی، لہٰذا سب سے پہلے ویڈیو کو لائک کر دیجئے جانے سے پہلے، اور اس ویڈیو کے تعلق سے اگر آپ کچھ رائے دینا چاہیں تو کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب میں جتنا شیئر کر سکتے ہیں کر دیجئے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیو پہنچے اور لوگوں کو پتہ چلے کہ دیوبندی مذہب کے حکیم الامت کہے جانے والے، جن کے بارے میں دیوبندی وہابی کیا کیا نہیں کہتے ہیں،
انہی کے بارے میں خود دیوبندی نے ہی یہ انکشاف کر دیا ہے کہ وہ عذاب قبر میں گرفتار ہیں اور اپنے کیے کی سزا قبر میں آج بھی بھگت رہے ہیں۔ اس لیے زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔